बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तालिबात, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगी और अपना काम भी मुकम्मल कर रही होंगी। आज लेक्चर नंबर 4 में खुशामदीद। और आज हम करेंगे यूनिट मलका कोहसार मुकम्मल, बकिया मुतज़ाद और मामू के नाम हद। आप अपनी किताबें पास रखें। पहले हम करेंगे जो मुश्किल अल्फाज के मानी है फरहंग में से जो लिए गए वो, इसलिए आप ध्यान से उन्हें सुन लें। जी, ये आगोश का मतलब है गोद या पहलू। तांता बंधना, आमदोरफ़ शुरू होना, तवस्सुत से वसीले से। खून, ठंडा या सर्द। साम्राज्य, वो निज़ाम हुकूमत जो नौ आबादियात पर अपना तसल्लुत बरकरार रखने के लिए कायम किया जाए। सहर अंगेज़, जादू का असर पैदा करने वाला। सुहाना, दिल पसंद या प्यारा। सियाह, सैर करने वाला। लुभाना, माइल करना या लालच देना। मबहूत, हैरान या हक्का बक्का। महवर, मरकज़। मसाफत, दूरी या फासला। मलका कोहसार, पहाड़ों की मलका। नंबर आसमां, लड़ने के लिए तैयार या मुकाबला करना। यखबस्ता, सर्दी से बर्फ़ की तरह जमा हुआ। आपने ये सारे मानी अच्छी तरह से याद होगी, रीडिंग होगी और आप पेंसिल पकड़ लें, किताब सामने रख लें ताकि अगर मुश्किल लफ्ज़ आता है तो आप साथ में उसका मीनिंग भी लिखते जाएं ताकि आप अच्छी तरह से उसको समझ सकें। मरी पंजाब का तारीख़ी मकाम है। ये ज़िला रावलपिंडी में शामिल है। रावलपिंडी के शुमाल मशरिक़ में गाड़ी की तकरीबन 1-1.5 घंटे की मुसाफत पर वाक़ है। मुसाफत यानी फ़ासले पर। समंदर की सतह से इस सेहत अफ़ज़ा यानी सेहत के लिए अच्छा मुकाम की बुलंदी तकरीबन 7,500 फुट है। यहाँ अप्रैल से नवंबर तक बहुत अच्छा मौसम रहता है, अलबत्ता दिसंबर से मार्च तक शदीद सर्दी पड़ती है, शदीद बहुत ज़्यादा। दिसंबर के आखिरी अशरे से लेकर, अशरे का मतलब है 10 दिन, फरवरी के इब्तदाई अशरे का दुरानिया शदीद बर्फ़बारी का ज़माना है। इस दुरानिये में मरी में यखबस्ता बहुत ठंडी, बहुत सर्द मौसम का राज होता है। सर्दियों में भी यहाँ खूब रौनक होती है। रौनक, चहल पहल। जब सारा इलाका बर्फ़ से ढक जाता है यानी भर जाता है तो मुल्क भर से बर्फ़बारी का नज़ारा देखने के शौकीन यहाँ पहुँच जाते हैं। मरी में सर्दियों की शाम बहुत खूबसूरत होती है। बरकी कुमकुमों की रंगारंग, बरकी कुमकुमे यानी बिजली के बल्ब जो हैं उनकी रंगारंग रोशनियों में यूँ महसूस होता है जैसे आसमान से सितारे ज़मीन पर उतर आए हों। दिलफरेब खूबसूरती और दिलकश नज़ारों की वजह से मरी को मलका कोहसार यानी पहाड़ों की मलका कहा जाता है। अब आ जाएं आप, अगला सफ़ा है सफ़ा नंबर 17 पे। गर्मी के मौसम में मरी की हुनक हवाएं लोगों को अपनी तरफ खींचती हैं। हुनक का मतलब है सर्द यानी बहुत ठंडी, उनको कहते हैं हुनक। पाकिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों के रहने वाले गर्मी पड़ते ही मरी का रुख करते हैं यानी मरी की तरफ जाते हैं। मरी पाकिस्तान भर के पुरफ़िज़ा पहाड़ी मकामात में से नहायत मारूफ़ और खूबसूरत सैरगाह है। मारूफ़ होता है बहुत मशहूर और खूबसूरत सैरगाह है। गर्मियों के मौसम में हर दूसरे तीसरे रोज़ बारिश होती है जिसकी वजह से मरी का मौसम बड़ा सुहाना हो जाता है। सुहाना यानी कि बहुत अच्छा हो जाता है। इस्लामाबाद से मरी की तरफ जाएं तो रास्ते के दोनों तरफ मौजूद चीड़ और सनोबर के ऊंचे और खूबसूरत दरख्त सयाहों को खुशामदीद कहते दिखाई देते हैं। तरेट के मुकाम से आगे निकलते ही मरी का दिल फरेब यानी दिल को अच्छा लगने वाला मौसम आने वालों को अपनी आगोश में ले लेता है, अपने गोद में, अपने पहलू में ले लेता है। बल खाती सड़क और थोड़े थोड़े वक्फे से आते पड़ाव सयाहों को मबहूत कर देते हैं, हैरान कर देते हैं।
19वीं सदी की तीसरी दहाई में, दहाई कहते हैं तीसरी दहाई यानी कि 30 साल जो हैं उनमें अंग्रेज़ों ने मरी में बेस कैंप बनाया तो इस शहर को मरकज़ी अहमियत हासिल हुई। 1857 की जंग आज़ादी में जहां बरसगीर पाको हिंद के मुख्तलिफ इलाकों के रहने वालों ने अंग्रेज़ी साम्राज्य यानी अंग्रेज़ों का जो ज़ालमाना निज़ाम हुकूमत था उसके खिलाफ अपने जज्बात का इजहार किया, वहाँ मरी के रहने वाले भी किसी से पीछे ना रहे। उन्होंने अपनी ज़मीन से अंग्रेज़ों को निकालने के लिए गोरीला जंग शुरू की। गोरीला जंग का मतलब है ऐसी जंग जिसमें छुप कर हमला किया जाता है, और उसमें हासे कामयाब भी रहे। लेकिन जब मजमूई तौर पर बरसगीर पाको हिंद में 1857 की जंग आज़ादी में मुसलमानों को नाकामी हुई तो अंग्रेज़ों को मरी में कदम जमाने का मौका मुयस्सर आया, यानी उन्होंने कदम जमाए, कदम मजबूत किए वहाँ पे। जब अंग्रेज़ों ने जंग आज़ादी के मुजाहिदों को मुख्तलिफ नोयत किस्म की सज़ाओं से गुजारा तो इस खित्ते के यानी इस इलाके के उन फर्जंदों को, उन बहादुरों को तोप दम किया गया यानी उन पर इस तरह जुल्म किया कि तोप के आगे उन्हें बांध कर उड़ा दिया जाता था। जो अंग्रेज़ों के खिलाफ नबर्द आज़मा रहे, यानी जो बहादुर जो थे अंग्रेज़ों के खिलाफ लड़ रहे थे उनको तोप के आगे बांध कर उड़ा दिया जाता था। आज भी बागे शहीदा में उन जानिसारों, उन जान कुर्बान करने वालों की कब्रें उनकी हिम्मत, जुर्रत और हौसले की गवाह हैं। तहरीक पाकिस्तान में भी अहले मरी का किरदार नुमायां रहा है। पाकिस्तान के जिन शहरों को कायद-ए-आज़म के कदम चूमने का शर्फ हासिल है उनमें मरी भी शामिल है। 1946 में कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना मादरे मिलत फातिमा जिन्ना के हमरा यानी उनके साथ कश्मीर से होते हुए मरी तशरीफ़ लाए और मरी के मारूफ मशहूर GPO चौक, ये चौक का नाम है, और GPO कहते हैं जनरल पोस्ट ऑफिस, और ये इसकी शॉर्ट फॉर्म है, फर्जंदाने इस्लाम से खिताब किया। मरी एक मरकज़ी सड़क के इर्द गिर्द आबाद है जिसे माल रोड कहते हैं। माल रोड पर सैकड़ों होटल हैं। यहाँ अब अगले सफ़े पे आ जाएं। यहाँ बाहर से आने वाले सयाह क़याम करते हैं। मरी के माल रोड की एक तारीख़ी और तहसीबी हैसियत है, तहसीबी सकाफ़ती। ये GPO चौक से शुरू होकर पिंडी पॉइंट तक जाता है। इसके दोनों तरफ खूबसूरत होटल और दुकानें मौजूद हैं। मरी के बाज़ार में हर किस्म की चीज़ें दस्तयाब हैं, यानी मौजूद हैं वहाँ पर, जहाँ से सयाह यानी सैर करने वाले अपनी ज़रूरत की चीज़ें और तोहफ़े की जमा है ख़रीदते हैं। मरी के माल रोड के अलावा पिंडी पॉइंट, कश्मीर पॉइंट और बागे शहीदा भी काबिल दीद मुकामात हैं। काबिल दीद यानी कि देखने के काबिल। मरी के गिरदोनवा यानी इर्द गिर्द में न्यू मरी, घड़ियाल कैंप और भूर बन भी देखने से ताल्लुक़ रखते हैं। न्यू मरी में चेयर लिफ्ट और केबल कार जो है ऐसी कार है जो कि केबल की मदद से पहाड़ों के ऊपर चलती है। सयाहों की दिलचस्पी का महवर यानी मरकज़ हैं। बच्चे, बूढ़े और जवान चेयर लिफ्ट और केबल कार पर बैठकर लुत्फ़ अंदोज़ होते हैं। पहाड़ों के ऊपर से गुजरती हुई केबल कार से ज़मीन का दिलकश यानी खूबसूरत नज़ारा जो है सयाहों को मसहूर कर देता है, यानी सयाहों पर जादू का सा असर करता है। मरी के करीब घोड़ा गली के मुकाम पर स्काउट की तरबियत गाह के अलावा मरूफ व मशहूर लॉरेंस कॉलेज है, जो अंग्रेज़ी दौर में अंग्रेज़ बच्चों के लिए और क़याम पाकिस्तान के बाद
پاکستانی بچوں کے لیے تعلیم و تربیت کا اہم مرکز ہے۔ سرد ہواؤں، بلند و بالا درختوں، پرکشش پہاڑوں اور وقفے وقفے سے آتی جاتی بادلوں کی ٹولیوں کے بیچوں بیچ بل کھاتی ہوئی یعنی ایک ٹیڑھی سڑک مری کو ایبٹ آباد سے ملاتی ہے۔ اس سڑک کے توسط سے یعنی اس کے وسیلے سے یا اس کی وجہ سے ایوبیہ، ہانس پور، باڑہ گلی، نتھیا گلی کے سحر انگیز حیران کن مقامات کی سیر کی جا سکتی ہے۔ مری پاکستان کے خوبصورت ترین تفریحی مقامات میں سے ایک ہے۔ گرمی اور سردی دونوں موسموں میں یہاں ملک کے دیگر مقامات سے آنے والے سیاحوں کا تانتا بندہ رہتا ہے یعنی ان کی آمد و رفت رہتی ہے، ان کا آنا جانا رہتا ہے۔ یہ سیاح یہاں آ کر حالکے کائنات کی پیدا کردہ ان خوبصورت نشانیوں اور دل فریب مناظر سے اپنے دلوں کو ششم جماعت کی طالبات کو دوبارہ سے لیکچر نمبر 4 میں خوش آمدید۔ یہ ہمارا جو لیکچر نمبر 4 تھا اس کا بقیہ حصہ ہے اور اس میں مشقی سوالات جو تھے وہ مکمل ہوں گے۔ تو ان میں پہلا جو سوال ہے وہ آپ کا ہے اعراب کا ہے۔ اعراب میں پہلا لفظ ہے مقام، پھر مسافت، مبہوت، سامراج اور سیاح۔ یہ تمام الفاظ جو اعراب کے ہیں زبر زیر پیش کا خیال رکھتے ہوئے آپ نے ان کی بار بار مشق کرنی ہے، ملانا ہے اور دیکھنا ہے کہ آپ نے صحیح اعراب لگا لیے ہیں۔ اور اس سے اگلا سوال ہے غلط درست۔ پہلا جو ہے وہ ہے کہ مری صوبہ خیبر پختونخوا کا تاریخی مقام ہے، یہ غلط ہے۔ دوسرا، گرمیوں میں مری کی خنک ہوائیں اپنی طرف کھینچتی ہیں، درست۔ تیسرا، 1946 میں قائد اعظم لیاقت علی خان کے ہمراہ مری تشریف لائے، درست۔ چوتھا جملہ ہے معروف و مشہور لارنس کالج بھور بند کے مقام پر واقع ہے، غلط۔ اور آخری اس میں ہے جملہ تحریک پاکستان میں اہل مری کا کردار نمایاں رہا ہے، یہ درست ہے۔ تو اس کے بعد نیکسٹ جو ہمارا کوسچن آئے گا وہ ہے سوالات کے جوابات۔ پہلا سوال ہے، اپنی بکس پر دیکھ لیں آپ، مری میں کن مہینوں میں شدید سردی پڑتی ہے؟ اس کا جواب ہے کہ مری میں دسمبر سے مارچ تک شدید سردی پڑتی ہے۔ دوسرا سوال، راولپنڈی سے مری کتنی مسافت پر واقع ہے؟ اور اس کا جواب ہے راولپنڈی سے مری تقریباً 1.5 گھنٹے کی مسافت پر واقع ہے، یعنی فاصلے پر واقع ہے۔ اور سوال نمبر 3 ہے، پاکستان کے مختلف علاقوں کے لوگ کب مری کا رخ کرتے ہیں؟ اس کا جواب پاکستان کے مختلف علاقوں کے لوگ گرمی پڑتے ہی مری کا رخ کرتے ہیں۔ سوال نمبر 4، مری سمندر کی سطح سے کتنی بلندی پر واقع ہے؟ اس کا جواب ہے مری سمندر کی سطح سے تقریباً 7,500 فٹ کی بلندی پر واقع ہے۔ اور سوال نمبر 5 ہے، مری میں برق کی کمکموں کی روشنی میں کیسا محسوس ہوتا ہے؟ جواب، مری میں برقی کمکموں کی روشنی میں ایسا محسوس ہوتا ہے جیسے تارے زمین پر اتر آئے ہوں۔ اور سوال نمبر 6 ہے، مری کے لوگوں نے انگریزوں کے خلاف کون سی جنگ لڑی؟ جواب، مری کے لوگوں نے انگریزوں کے خلاف گوریلا جنگ لڑی۔ سوال نمبر 7، انگریزوں کو مری میں قدم جمانے کا موقع کب میسر آیا؟ جواب ہے انگریزوں کو مری میں قدم جمانے کا موقع 1857 میں میسر آیا۔ اور آخری سوال، مری کے راستے میں کون سے درخت ہیں؟ اس کا جواب ہے مری کے راستے میں چیڑ اور صنوبر کے درخت ہیں۔ یہ تھے ہمارے سوالات کے جوابات۔ اور اس کے بعد اگلا سوال ہے، MCQs ہیں، ان کے آپ درست جو آپشنز ہیں وہ سن لیں۔ صحیح جواب جو ہیں، پہلے کا جواب ہے پنجاب کا،
دوسرا مختلف علاقوں کے لوگ، تیسرے کا جواب ہے انگریزوں نے، چوتھے میں ناکامی، پانچواں ایک سڑک کے، اور چھٹا ہن کا ہوائیں، اور آخری ایم سی کیو کا صحیح جواب ہے نیو مری میں۔ اور ایم سی کیوز کے جوابات کے بعد جو ہے اگلا سوال ہے، سوال نمبر 6 ہے، اس میں الفاظ کے معنی لکھنے ہیں۔ مسافت کا معنی ہے فاصلہ، سیاح کا مطلب سیر کرنے والا، مبہوت حیران، قابل دید دیکھنے کے قابل، اور جانثار جان قربان کرنے والا۔ سوال نمبر 5 ہے آپ کا، الفاظ کے جملے ہیں۔ صحت افزا، اس کا جملہ ہے مری ایک صحت افزا مقام ہے۔ دوسرا نمبر آزما ہونا، جملہ ہے ہمیں مشکلات کے خلاف نمبر آزما ہونا چاہیے، یعنی ان کا مقابلہ کرنا چاہیے۔ فرزندان اسلام، 1946 میں قائد اعظم نے مری میں فرزندان اسلام سے خطاب کیا۔ اور آخری لفظ ہے قابل دید، اس کا جملہ ہے مری ایک قابل دید مقام ہے۔ سوال نمبر 8 ہے، الفاظ کے متضاد ہیں۔ بلند کا متضاد ہے پست، خوبصورت بدصورت، خنک گرم، معروف گمنام۔ اور سوال نمبر 9 میں محاورات کا مفہوم بتانا ہے۔ پہلا محاورہ ہے قدم جمانا، اس کا مطلب قبضہ کرنا۔ دوسرا آغوش میں لینا، اس کا مفہوم گود میں لینا۔ اور اگلا ہے تانتا بندنا، اس کا مفہوم ہے آمد و رفت شروع ہونا۔ اور آخری جو محاورہ ہے قدم چومنا، اس کا جو مطلب ہے وہ ہے کامیابی ملنا۔ اور جو سوال نمبر 10 ہے آپ کا، کالم ہے۔ کالم اس میں میچنگ کی ہوئی ہے، ملایا ہے، مگر آپ کو پتہ ہے کہ آپ کالم جو کرتے ہیں وہ آپ کالم بے میں سے جواب ڈھونڈ کے کالم جی میں لکھتے ہیں۔ آپ نے اس کو خود سے حل کرنا ہے، میچنگ نہیں ہے۔ ویسے جواب آپ سن لیں، مری کا جو صحیح ہے وہ کالم بے کے ساتھ جو لفظ ملے گا وہ ہے تاریخی مقام، لڑائی جنگ، چڑھائی بلندی، صنوبر درخت، اور مگن کا ہے مسحور۔ کالم کی آپ نے مشق 1 سے 2 بار کر لینی ہے تاکہ آپ صحیح جو ہیں اس کے جواب لکھ سکیں۔ جی، یہ آپ کے جو مشقی سوالات تھے وہ یہاں تک تمام سوالات مکمل ہو گئے ہیں، اور آپ نے یہ سارے سوال جو ہیں وہ اچھی طرح سے یاد بھی کر لینے ہیں۔ لکھنے والا کام جو ہے وہ اچھی طرح سے لکھ لینا ہے۔ اور اب اس پورے سبق کا ہم آغاز کریں گے۔ دوزخ جنت، دیوانہ فرزانہ ذلت عزت، روشن تاریک راحت رنج، روز شب زوال عروج، زمین آسمان زندہ مردہ زندگی موت، سخت نرم سختی نرمی، سہل مشکل، سیاہ سفید سحر شام، سکون حرکت سادگی تکلف، سردی گرمی، سستا مہنگا، سورج چاند، سوال جواب، شکست فتح، شریف رذیل، شاد ناشاد، شرک توحید، شادی غمی، شک یقین، صحیح غلط، صبح شام صادق کاذب۔ اور اب آپ کا ہے اگلا صفحہ نمبر 94، صاف گندا، صلح جنگ، طلوع غروب، چستی سستی، چھاؤں دھوپ، حق باطل، طاقت کمزوری طاقتور کمزور، طویل عریض، ظاہر باطن، ظالم مظلوم، ظلمت نور، عروج زوال، عدل ظلم، عدم وجود، عام خاص، عزت ذلت، غلام آزاد، فاتح مفتوح، فائدہ نقصان، فنا بقا، فانی غیر فانی، قاتل مقتول، قدرتی مصنوعی، قلیل کثیر، کافر مومن، کفر ایمان، کڑوا میٹھا، عدل گدھا شاہ، نامور گمنام،
گل ہار لطیف کثیف اطاعت انکار لائق نالائق لمبائی چوڑائی مقدم مؤخر مفید مضر موٹا پتلا مہمان میزبان نشیب فراز نیک بد واحد جمع وحدت کثرت ویران آباد امن جنگ۔ یہاں تک آپ کے الفاظ مساعد مکمل ہو جاتے ہیں۔ یہ آپ سن بھی لیں صحیح تلفظ کی ادائیگی کے لیے، اور انہیں اچھی طرح سے آپ یاد بھی کر لیں۔ جی عزیز طالبات، یہ ہمارا خط نمبر 3 ہے، تحفہ وصول ہونے پر ماموں جان کے نام خط۔ یہ آپ نے حاکے کے مطابق ہی اس کو کرنا ہے۔ سب سے پہلے آپ کریں گی لکھنا ہے اوپر امتحانی مرکز، پھر جس تاریخ کو بھی خط لکھا جائے گا وہ والی تاریخ، جیسے اس میں ہے 21 مئی 2021 اور حمزہ ڈالنا ہے ساتھ۔ تیسری لائن میں پیارے ماموں جان، پھر ندائیہ، چوتھی لائن میں السلام علیکم اور ندائیہ۔ پانچویں لائن سے ہم نفس مضمون کا آغاز کریں گے۔ ابھی ابھی ڈاک کے ہرکارے نے، ہرکارہ کہتے ہیں ڈاکیے کو یا نمائندے کو، ہرکارے نے مجھے ایک پارسل یعنی ایک پیکٹ دیا ہے جو آپ کی طرف سے بھیجا گیا ہے۔ میں نے کمرے میں جا کر جو ہی اسے کھولا، میری خوشی کی انتہا نہ رہی کہ آپ نے میری کامیابی پر اس قدر خوبصورت کتابوں کا سیٹ بھیجا ہے۔ میں خوشی سے پھولے نہیں سما رہی ہوں۔ یہاں کتاب پہ پھولا لکھا ہے مگر اسے کاٹ کے آپ لکھ لیں پھولے، یعنی کہ مجھے بہت زیادہ خوشی ہو رہی ہے۔ ان کتابوں کے ساتھ ایک خوبصورت قلم بھی ہے۔ ماموں جان، میں اس تحفے پر آپ کا شکریہ کیسے ادا کروں؟ سچی بات تو یہ ہے کہ میں بھی کچھ دنوں سے ایسی ہی کہانیوں کی تلاش میں تھی۔ آپ کو بہت بہت شکریہ۔ میں آپ کے دیے ہوئے ان تحفوں سے پورا فائدہ اٹھاؤں گی۔ میں آئندہ امتحان میں ہونے والے پرچوں میں اس قلم کا استعمال کروں گی آپ نے لکھ لینا ہے، وہ مس ہے یہاں سے، جو آپ نے عنایت کیا ہے۔ عنایت کیا یعنی مجھے دیا ہے۔ آخر میں جو دعائیہ کلمات میں آئے گا، میری طرف سے آپ کو مومانی صاحبہ اور تمام بھائی بہنوں کو سلام، ننھی حنزہ کو پیار، اور اختتامیہ میں آئے گا والسلام آپ کی بھانجی، اور نام کی جگہ آپ لکھیں گی الف ب جیم۔ اس طرح ہمارا خط مکمل ہو جاتا ہے اور آپ نے اسے پیٹرن کے مطابق ہی یاد کر لینا ہے۔ اور پھر ہے ہمارا گھر کا کام ہے۔ گھر کے کام میں آپ نے جو ہم نے یونٹ ابھی سارا ریڈنگ ہوئی ہے اس کی مشق ہوئی ہے، تو آپ سوالات اور جملے نوٹ بک پر لکھیں گی اور باقی جو مشق ہے اس کو یاد کر لینا ہے۔ اس کے علاوہ املا کے آپ کو پیجز جو ہیں وہ میں بھیجوں گی، جس میں سے آپ نے جن کو ہائی لائٹ کیا ہوگا اس کی مشق بھی کر لینی ہے۔ اور اردو بے کے کام میں خط آپ نے یاد کر لینا ہے، اور باقی والے جو متصاعد ہیں ان کو بھی اچھی طرح سے یاد کر لینا ہے اور املا کے الفاظ کی مشق کرنی ہے۔ اور اس امید کے ساتھ کہ آپ کو سارے کام کی سمجھ آ گئی ہوگی اور آپ نے اچھی طرح سے کر لینا ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔